बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद जावेद कादरी, नुमाइंदा हर्बल न्यूज़ 24/7। नाज़रीन, मैं इस वक्त मौजूद हूं पाक पंजाबी वेलफेयर के ऑफिस में और हम आज आपकी मुलाकात कराएंगे सिंध आबादकार फोरम के चेयरमैन जनाब अफजल अराई साहब से। तो नाज़रीन, आइए आपको लेके चलते हैं पाक पंजाबी वेलफेयर के ऑफिस में। और अफजल अराई साहब की भी मैं फेसबुक से काफ़ी इन्होंने देखता रहना वा तो माशाल्लाह इन्होंने असं दसते हैं कि ये भी पंजाबियों की जी है काफ़ी गलबात करते हैं, पंजाबियों वास्ते आवाज़ चुकते हैं, पंजाबियों वास्ते गल करते हैं माशाल्लाह। तो अभी इन्होंने भी बेहद शुक्रगुजार हाँ और इंशाल्लाह और अज साढ़े को आए ने साड़ी दावत से आए हैं, सानू बड़ी खुशी हुई साढ़े दफ्तर के आए हैं, सानू इज्जत बख्शी तो बड़ा इन्हों की मेहरबानी और उम्मीद। नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं पाक पंजाबी वेलफेयर के ऑफिस में और हमारे साथ हमारी खुशकिस्मती है कि सिंध आबादकार फोरम के चेयरमैन जनाब मोहम्मद अफजल अराई साहब मौजूद हैं। नाज़रीन, उनसे हम गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो मैं आपको भली कार कहता हूँ। पंजाबी में जी आया हूँ और बलोची में वशक के और पश्तो में आपको खैर आगले कहता हूँ। सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका तशरीफ़ आवी का। शुक्रिया हाजी साहब। डॉक्टर साहब, ये फरमाइए कि ये सिंध आबादकार फोरम का आपको ये कैसे ख्याल आया ये इस पे काम करने के मुतालिक? देखें, हमारा मुल्क पाकिस्तान और सूबा सिंध जिसमें हम रह रहे हैं उसमें 80% कम्युनिटी जो है वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है। तो हमारा मुल्क जो है वो भी एग्रीकल्चर कंट्री के नाम से ही पहचाना जाता है कि ये ज़री मुल्क है। हमें क्योंकि हम खुद लैंडलॉर्ड हैं, हम ज़मींदार हैं, छठा में सजावल में हमारी ज़मीनें हैं, तो एग्रीकल्चर को बेहतर बनाने के लिए एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो भी लोग थे उनको प्रमोट करने के लिए एक आम काश्तकार जो है, एक आम हारी जो है, उसके मसाइल को देखते हुए ज़रूरत महसूस की गई कि क्यों ना इन 80% पिसी हुई जो कम्युनिटी है उसको प्रमोट करने के लिए, उनके मसाइल को हाईलाइट करने के लिए और उनको सॉल्व करने के लिए कुछ ऐसा प्लेटफॉर्म बनाया जाए जिससे हम मुल्की लेवल पे, सूबाई लेवल पे, इंटरनेशनल लेवल पे हम अपने लोगों की नुमाइंदगी कर सकें और उनके इश्यूज़ को, उनके मसाइल को हम उजागर कर सकें। जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। दूसरा मेरा ये सवाल है आपसे कि इससे आम जो हैं काश्तकारों को इससे क्या फ़ायदे होंगे और हमारी जो जितनी भी ये गरीब आवाम है, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही फरमाया कि हमारा ये मुल्क जो है वो एग्रीकल्चर मुल्क है और सिंध जो है एक रीढ़ की हड्डी है। अगर सिंध खुशहाल होगा तो पूरा पाकिस्तान खुशहाल होगा। तो मैं आपसे, मेरा सवाल ये है कि हमें इससे, हमारे काश्तकारों को इससे क्या रिलीफ मिलेगा इस फोरम से के प्लेटफॉर्म से? देखें, मैं सिंधी में बात करूँ थोड़ी सी। सिंधी में भी ॻाल्हाए सघो था, लेकिन मुझे ही हिकिड़ो तव्हां सां हिकिड़ो रिक्वेस्ट आहे कि उर्दू हर माण्हू जेको आम ऐं ख़ासि हिकिड़ी क़ौमी ज़बान बि आहे। सिंधी मूंखे बि अचे थी अहिड़ी ॻाल्हि न आहे, लेकिन तव्हां जेको आहे उर्दू में ॻाल्हायो त महिरबानी थींदी। चलो, मसला ये है कि सिंध में जो भी कम्युनिटीज़ रहती हैं, जो कि आम आदमी, आम काश्तकार, वो बेचारा एग्रीकल्चर के मुतल्लिक़ उसको कोई नॉलेज नहीं है। हमारे सिंध में एक ही यूनिवर्सिटी है जो कि एग्रीकल्चर, टंडोजाम एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, जिसमें हर शोबे के डिपार्टमेंट हैं, मगर जो आम आदमी है, जो एक आम अनपढ़ या जिसको तालीम नहीं है, वो बंदे को कुछ पता नहीं है कि हमारी एग्रीकल्चर हमने कैसे करनी है। वो एग्रीकल्चर ऐसे कर रहे हैं जैसे रिवायती, जैसे बाप दादा करते आ रहे हैं, इसी तरीके से आज भी। हालांकि आजकल जो मॉडर्नाइज
मॉडर्न तरीके आ गए हैं, लेटेस्ट तरीके आ गए हैं एग्रीकल्चर में। पर एकड़ यील्ड जो पहले 25-30 मन वो पर एकड़ लेते थे, अगर वो आज वाले मॉडर्न तरीके से एग्रीकल्चर करें तो वही 100 से भी ऊपर, 100 मन से भी ऊपर जो है वो यील्ड ले सकते हैं। तो हमने सिंध आबादगार फोरम के पंजाब पे बा सेमिनार किए हैं, अवेयरनेस सेशंस किए हैं, लोगों को बताया है कि किस सीज़न में कौन सी फसल लगानी है, किस सीज़न में कौन सी दवाई लगानी है, कौन सा बीज होना चाहिए। क्योंकि सितम ज़रीफ़ी ये है कि हमारे यहाँ ख़ासकर ये ना तजर्बेकारी या अवेयरनेस ना होने की वजह से हमारे पास यहाँ इतनी पेस्टिसाइड कंपनियाँ आ गई हैं, रातों रात पैदा होती हैं और सुबह वो सिंध में आके अपना कोई ना कोई नाम से वो पेस्टिसाइड बेच रहे होते हैं। इसी तरीके से इतनी सीड कंपनियाँ आ गई हैं कि उनका नाम, उनका पता ही नहीं है कि ये कहाँ से आई, कब आई और ये कहाँ से पैदा हुई। इसी तरीके से इतनी बेबहा फर्टिलाइज़र कंपनियाँ आ गई हैं। मेरा एक सीड वाले से पिछले दिनों एक कचहरी हुई, मुलाकात हुई, तो वो कहता है कि अगर सच्ची बात सुनोगे, अगर हकीकत सुनना चाहते हो तो सीड के बिज़नेस के सामने हीरोन का बिज़नेस कुछ नहीं है। यानी हीरोन के बिज़नेस से बहुत प्रॉफिटेबल काम जो है वो सीड का काम है। ये तो बड़ी गहरी बात कर दी डॉक्टर साहब। तो मैं ये हकीकत बता रहा हूँ आपको कि ये जो 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर, 6 नंबर सीड बेचने वाले हैं ना, उनको आप चेक करें तो मेरे ख्याल में, मैं तो अभी मिनिस्टर साहब से हमारी मुलाकात है, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के सेक्रेटरी साहब से मुलाकात है, उनको ये कहेंगे कि भाई हमारे ये जो काश्तकार हैं, गरीब लोग हैं, उन्हें तो ये चीज़ों का पता ही नहीं है। शहरों को छोड़ के आप देहातों में, छोटे शहरों में जाकर देखें तो वो जो प्रॉफिट कमाने वाले या जो पैकेज लेके चीज़ें बेचने वाले जो दुकानदार हैं, उन्होंने ऐसी भींग की हुई है, सिंधी का लफ्ज़ है, ऐसी तबाही की हुई है कि हम सोच नहीं सकते। बिल्कुल ऐसे इंशाल्लाह। तो डॉक्टर साहब, मैं एक ज़ाती से सवाल आपके साथ जाते जाते पूछता चलूँ। डॉक्टर साहब, ये आप चूँकि पंजाबी बरादरी से, गालबन आरई बरादरी से, डॉक्टर मोहम्मद अफजल आरई साहब आपका नाम है, तो आप आरई बरादरी से हैं और बिल्कुल सिंध की खिदमत कर रहे हैं, तो इसमें कुछ आपको कोई लसानी या आरई बरादरी ये सिंध की बहुत पुरानी बरादरी है। मैं अभी जब हम सिंध के विज़िट पे गए थे तो जब सखर पहुँचे तो वहाँ लिखा हुआ था अराई एयरपोर्ट, और वहाँ एक रोड का नाम है अराई रोड, और वहाँ गोठे जो हैं वो भी अराइयों के नाम से हैं कि फ़लाँ अराई गोट, फ़लाँ अराई गोट। तो मेरा मतलब है कि अगर सखर का एयरपोर्ट पता नहीं बने कितने 100 साल हो गए हैं, तो वो अराइयों के नाम से है, तो ये तो बहुत पुरानी एक कौम है जो कि सिंध में रह रही है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आप तशरीफ़ आफरी का। और ये बस फरमाइए कि आपकी मेज़बानी पाक पंजाबी वेलफेयर के अहदेदारान ने और ये जितने मेम्बरान हैं उन्होंने की है, इसमें कोई कमी पेशी तो नहीं है आपकी मेहमान में? कैसा फील कर रहे हैं? मैं शुक्रगुजार हूँ अराई अपना ये पाक पंजाबी वेलफेयर एसोसिएशन का, जिन्होंने हमें मोहब्बत दी, जिन्होंने हमें मोहब्बत दी, जिन्होंने हमें खलूस दिया। और यहाँ बैठे मैं ऐसे महसूस कर रहा हूँ इस वक्त जैसे मैं घरों में बैठा अपने दोस्तों के साथ, अपने भाइयों के साथ कचहरी कर रहा हूँ। तो मुझे कज़ाफ़ी टाउन में और घरों में कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा। बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ये थे डॉक्टर मोहम्मद अफजल आरई साहब, इनकी गुफ्तगू आपने समाअत फरमाई। ये दूसरे मेहमान है राजा फकीर साहब। इसी नातिया शायर ने क्या खूब कहा है कि उस आशिक दे पाक सवलड़े ने जिन्हों रोज़े हबीब की दीद हुंदी, कि जिन्हों रोज़े हबीब की दीद हुंदी ते आशिकां दी उदू ईद हुंदी, ते कहना सच नियाजी सियाणियां दा कि दौलत नाल नहीं इज्जत खरीद हुंदी, ओदा करम होवे गल बनती है एवं नहीं फरीद फरीद होती। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं राजा कबीर साहब, उनके से हम गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। राजा साहब, कैसे गुजारे हैं आपके? जी राजा साहब, हम आपको खुशामदीद कहते हैं पाक पंजाबी वेलफेयर एसोसिएशन के दफ्तर में। राजा साहब, इस वक्त आप डॉक्टर साहब मोहम्मद अफजल साहब के साथ तशरीफ लाए हैं, सिंध आबादगार फोरम के चेयरमैन साहब के साथ। तो जनाब, आपको इसका, आप तो स्टूडेंट तहरीक में बड़े पेश रहे हैं, आपको
اس فورم میں جڑنے کا کیسا خیال ہے؟ بسمillahirrahmanirrahim۔ سب سے پہلے تو میں بے حد شکر گزار ہوں آپ یہاں کی ویلفیئر ایسوسیشن کا دعوت پر آ کے ہم یہاں حاضر ہوئے ہیں۔ آپ کے سوال کے مطابق میں جامعہ کراچی سے 2014-15 میں نے پولیٹیکل سائنس میں ماسٹر کیا، پاس آؤٹ ہوا۔ تو میں اس وقت جامعہ کراچی میں پنجابی اسٹوڈنٹ ایسوسیشن کا پریزیڈنٹ رہا، اس کے بعد میں مرکزی جنرل سیکرٹری رہا اور پنجابی اسٹوڈنٹ ایسوسیشن کا چیئرمین بھی رہا۔ اس کے ساتھ ساتھ جہاں میں رہتا ہوں، جس شہر میں، جس ٹاؤن میں، وہاں جہاں بھی پنجابیز کی کوئی مشکلات، مسائل کی بات ہوئی، مختلف کمیونٹیز کے حوالے سے میں پیش آیا۔ لیکن جو ہی میں عملی زندگی میں آیا، میں نے کاروبار شروع کیا، تو میں نے یہ بات دیکھی کہ میرے طبقے کے، میری قوم کے لوگ چونکہ سندھ میں کثیر تعداد میں موجود ہیں اور تقریباً ہر طبقے سے وابستہ ہے۔ آپ کو پنجابی بولنے والا مکینک بھی ملے گا، آپ کو پنجابی بولنے والا پروفیسر بھی ملے گا، اسی طرح۔ لیکن ہماری آواز کو ارباب اختیار تک پہنچایا نہیں جاتا اور ہمیں یہ کہا جاتا ہے کہ آپ اپنے صوبے میں جائیں۔ سیم لائک اسی طرح جیسے ہمیں تعلیمی اداروں میں 80s کی دہائی میں یہ کہا جاتا تھا کہ اپنے صوبے میں جائیں، چونکہ وفاقی حکومت کے فیڈرل آفیسز یہاں تھے، تو پنجاب کے بے شمار لوگ یہاں، ان کی ڈیوٹیز تھی تو ان کے بچے یہاں پڑھتے تھے، لیکن کہا یہ جاتا تھا اپنے صوبے میں پڑھیں۔ میں ذکر کر رہا تھا جب میں اپنی زندگی میں آیا تو میں نے محسوس یہ کیا کہ ہمارے مسائل اس وقت تک حل نہیں ہوتے جب تک ہم ایک نیوٹرل پلیٹ فارم پر آ کر اپنے ساتھ ساتھ دوسرے کسی میں طبقے کی بات نہیں کریں گے۔ تو میں نے مختلف سیاسی جماعتوں میں میرے اسٹوڈنٹ اس دورانیے کے جو دوست احباب تھے مختلف جماعتوں میں چلے گئے، مجھے بھی آفر رہی، لیکن میں کسی سیاسی جماعت میں نہیں گیا۔ لیکن ڈاکٹر ارشد ارانی صاحب سے ملاقات کے بعد مجھے اس چیز کا بہت بنیادی طور پر یوں سمجھ لیں کہ ان کی بات نے میرے دل کو چھو لیا جب انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے کاشتکار، آبادکار اور دیگر کمیونٹیز کے ساتھ جو ان کے مسائل ہیں ان کو ہائی لائٹ کرنا ہے۔ میں نے مجھ سے بہت سارے دوستوں نے کہا کہ کراچی میں تو ذمہ داری اور کاشتکاری کے کوئی معاملات نہیں ہیں، تو میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں چونکہ پورے صوبے کی جو ایڈمنسٹریشن ہے ایون اسمبلی بھی کراچی میں ہے۔ اگر سکھر میں کسی کے ساتھ کوئی کاشتکار کے ساتھ مسئلہ، اس کو ٹائم سے بیج نہیں مل رہا، اس کو پیسٹی سائڈ کا ایشو ہے، اس کو اپنی فصل کے ریٹس کا ایشو ہے، منڈیوں تک رسائی نہیں ہے، تو آج کے جدید دور میں ہم یہاں بیٹھ کے ان کی آواز کو بلند کر سکتے ہیں اور اس آواز کو اس کو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ تو میں ڈاکٹر صاحب کی کوشش اور محنت سے متاثر ہوا اور میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں ڈاکٹر صاحب کے ساتھ، کیونکہ یہ غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے، اور میں ان کے ساتھ شامل ہوں۔ بہت شکریہ، تھینک یو۔ ڈاکٹر صاحب یہ فرمائیے کہ یہ جو پلیٹ فارم ہے اس میں آپ کس عہدے کو فائدہ؟ ڈاکٹر صاحب نے مجھے ابتدا میں سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر منتخب کیا ہے، تو جو بھی مشاورت ہوتی ہے ڈاکٹر صاحب کی باقاعدہ سندھ آبادکار فارم کی باڈی ہے اور ایگزیکٹو کمیٹی کے جتنے ممبر ہیں تمام فیصلے مشاورت سے اور کے رائے سے ہوتے ہیں۔ میں بھی اس میں حصہ ہوں اور جو میری ذمہ داری لگائی جاتی ہے میں ہمیشہ بہت بہت شکریہ۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ مالی دا کم پانی دینا پھل پر مشکا پاوے کہ مالک دا کم پھل کو لونا راوے یا نہ راوے۔ ناظرین میرے ساتھ بات پنجابی ویلفیئر کے چیئرمین محمد منیر بارانی صاحب موجود ہیں۔ آئیے ناظرین ہم ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم علی بھائی۔ جی اللہ کا شکر ہے آپ کی بات۔ بھائی ماشاء اللہ سے بڑی شاندار میزبانی کی ہے آپ نے ڈاکٹر محمد افضل ارانی صاحب کی، تو یہ کیسے خیال ہے آپ کو ان کے ساتھ جڑنے کا، سندھ یہ آبادکار فورم کے ساتھ جڑنے کا آپ کو کیسے خیال ہے ابھی تک؟ ماشاء اللہ جی ڈاکٹر افضل ارانی صاحب کی پوسٹیں ہم دیکھتے تھے فیس بک کے اوپر، ان کی جو کاوش ہے، ان کی جو محنت ہے سندھ آبادکار فورم اور ہمارے زمیندار بھائیوں کے لیے جو محنت کر رہے ہیں ماشاء اللہ، اور ہماری بھی خواہش ہوئی کہ ماشاء اللہ ہمارا دوست جو ہے اتنی اچھی کاوش کر رہا ہے، اچھی محنت کر رہا ہے، تو ہم نے بھی اپنی دعوت سے ویٹ کیا، بات بات آئے اور بیٹھے اور ہمیں بڑا مزہ آیا آپ کی باتیں سن کے، ان کی جو بھی انہوں نے بتایا ہمیں کہ سندھ لیول پہ جو ہے ہم آباد کر ذمہ دار بھائیوں کے لیے کیا کیا کرنا چاہ رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں، تو ماشاء اللہ ہمیں بہت خوشی ہوئی۔ پہلے تو ہم فیس بک پہ ہی دیکھ رہے تھے اور آج ماشاء اللہ ہمارا بھائی جو ہے ہمارا دوست جو ہے افضل ارانی صاحب ہمارے ساتھ ہمارے پروگرام میں آیا اور ہمیں بڑی خوشی ہوئی۔ بہت شکریہ علی بھائی۔ اچھا علی بھائی، اس میں آپ جو ہمارے کراچی میں بسنے والے لوگ ہیں کیونکہ شہری علاقے میں رہتے ہیں
اور یہ چونکہ ایگریکلچر سے ریلیٹڈ جو پروگرام ہے تو میرے ناقص علم میں مجھے کچھ انفارمیشن آئی ہے کہ آپ لوگ کوئی ریلی بھی نکالنا چاہ رہے ہیں سندھ آباد فورم کی جانب سے، تو ریلی کا بھی انعقاد کوئی کمیشن ہونے والا ہے؟ جی جی بالکل قریب ان شاء اللہ اس کا ہی اعلان کر دیا جائے گا، پورے فیلڈ لیول پہ کیا جائے گا افسر صاحب کے۔ تو اس میں پاک پنجابی ویلفیئر کے جو عہدیداران ہیں، ممبران ہیں، اس میں آپ لوگوں کی بھرپور شرکت ہوگی انشاءاللہ؟ بالکل جی انشاءاللہ ہم خود بھی ذمہ دار ہیں۔ میرے ساتھ موجود ہیں محمد فاروق ارائیں صاحب، یہ صدر ہیں پاک پنجابی ویلفیئر کے، ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم فاروق بھائی۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ فاروق بھائی کیسے مزاج ہیں، آپ ٹھیک ہیں؟ شکر الحمدللہ جاوید بھائی، بالکل خیریت سے۔ فاروق بھائی آپ کاروباری ایک شخصیت ہیں اور سندھ آباد کار فورم میں آپ کا اور ان کی ڈاکٹر محمد افضل ارائیں صاحب کی میزبانی کا اپنی مصروفیت میں سے کیسے وقت نکال لیا آپ نے؟ یہ ہمارے جو ڈاکٹر افضل ارائیں صاحب ہیں، انہوں نے سندھ آباد کار فورم کے چینل سے جو ہے نا مطلب ہے کہ انہوں نے ایک آغاز کیا اور بہت اچھا آغاز کیا ہے۔ اس میں تمام قومیں پنجابی اور جاٹ ہرانے جتنے بھی ہیں سب شامل ہیں اس میں، بلکہ سندھی لوگ بھی شامل ہیں جو سندھ کے آباد کار ہیں۔ تو انشاءاللہ ہم لوگ ویسے ہی یہ ہماری جو زمینیں ہیں یہ ارائیں برادری آباد کرتی ہے، تو اس کو مطلب ہے کہ سندھ میں آباد کرنے والے زیادہ تر ارائیں لوگ ہی ہیں۔ تو انشاءاللہ آگے اس کے فورم کو بھی لے کے چلیں گے، اور ڈاکٹر افضل ارائیں صاحب ہمارے دفتر میں تشریف لائیں، تو ہم نے ان کو ویلکم کہا ہے اور ان سے گفتگو کی ہے اور اچھی گفتگو رہی ہماری، اور انشاءاللہ آگے بھی ہم ان کے شانہ بشانہ چلیں گے۔ فاروق بھائی آپ کا مقصد صرف سندھ آباد کار سے مراد یعنی سندھ کو آباد کرنا ہے، وہ چاہے کوئی بھی زبان سے کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، کسی بھی قومیت سے کسی بھی خطے سے ہو، آپ کا صرف جو مقصد ہے وہ سندھ آباد کرنا ہے۔ آباد کار سے مراد کہ آپ نے سندھ کو آباد کرنا ہے، اس کو خوشحال کرنا ہے، یعنی سندھ خوشحال ہوگا تو پاکستان خوشحال ہوگا، انشاءاللہ یہی مقصد ہے آپ کا؟ جی جی بالکل یہی مقصد ہے، اور اس میں ہمارے بڑے بھائی جو ہیں یہ ڈاکٹر افضل صاحب اور راجہ تقیر صاحب یہ ہمارے پر تشریف لائیں، انشاءاللہ ان کے ساتھ چل کے انشاءاللہ آگے بھی ان کے ساتھ چلتے رہیں گے۔ اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محمد اویس علی انصاری صاحب جو کہ جنرل سیکرٹری ہیں پاک پنجابی ویلفیئر سے۔ ناظرین سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم اویس بھائی، کیسے ہیں آپ؟ جی اللہ کا شکر ہے، میں بالکل آپ کی دعا سے ٹھیک ہوں۔ اویس بھائی ماشاءاللہ سے ڈاکٹر محمد افضل ارائیں صاحب، راجہ توقیر صاحب، بڑا بہترین آپ نے ان کو میزبانی کا شرف بخشا ہے، تو یہ آپ نے مقصد یہ کیسے آپ کو خیال آیا کہ یہ اس میں سندھ آباد کار فورم میں جو ہے یہاں پہ آپ کو جو ان کی میزبانی کرنے کا کیسے خیال آیا آپ کو؟ ایسا ہے ڈاکٹر صاحب نے ہمیں ایک پروگرام کیا، وہاں انہوں نے دعوت کی، ہم وہاں گئے، پاک پنجابی ویلفیئر ایسوسیشن کی نمائندگی کی، ہمارے چیئرمین صاحب نے ہمیں بھیجا خود کی صورت میں، ساتھ میں اور عہدیدار کی سینئر بھی تھے میرے ساتھ۔ تو وہاں ہم نے جا کے جب ان کا میسیج سنا تو وہ میسیج ان کا یہ تھا کہ سندھ آباد کار فورم انہوں نے نام رکھا ہوا ہے، لیکن ان کا کام جو ہے وہ لوگوں کے جو زراعت کے حوالے سے کام کرتے ہیں ان کے لیے، تو لیکن ہم یہ فیل کرتے ہیں کہ وہ زراعت جو انہوں نے باتیں وہاں پہ کی کہ لوگوں کو منڈی کی صورت میں اثر ہو، لوگوں کے جو کھاد ملتی ہے اس کے اندر ان کو کم پیسے میں ملے، تاکہ ان کو جتنی سہولت ملے گی اتنا وہ فائدہ غریب عوام تک پہنچے گا۔ تو اس لیے غریب عوام کو اگر کاشتکار وہاں کم پیسے میں اگر وہ چیزیں اگا کے لوگوں کو سستی مہیا کرے گا تو غریب عوام اس سے بہت مستفید ہوگا۔ ہم لوگ ویسے فلاح بہبود کا کام کرتے ہیں، انہی باتوں کی وجہ سے ہمیں ان کی باتیں جو ہمیں گھر کر گئیں ہمارے دل میں بس گئیں، تو ابھی ہم نے ان کو دعوت دی، وہ یہاں تشریف لائے، انہوں نے ہمیں عزت بخشی، ہم ان کا بے شکریہ ادا کرتے ہیں۔ سر آپ کوئی پبلک میسیج دینا چاہتے ہیں ہمارے چینل کے اس پلیٹ فارم پہ، اور ہمارا چینل بھی آپ کے لیے، کیونکہ ہمارے چینل کا نام ہے ہر پل 24/7، تو ہم بھی 24/7 بلکہ 24 آورز ہم آپ کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ جو بھی پازیٹیو کام ہوگا ہمارا چینل بھی آپ کے ساتھ ہے، اور ہماری جتنی بھی کاوشیں آپ کے ساتھ ہوں گی۔ تو آپ کوئی عوام الناس کو، پبلک کو کوئی میسیج دینا چاہتے ہیں اس پلیٹ فارم سے، تو یہ پلیٹ فارم حاضر ہے ہمارا۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ایک ہی میسیج دینا چاہوں گا کہ محنت میں عظمت ہے، محنت کریں، آپس میں پیار محبت بھائی چارہ سے رہیں اور اپنے بچوں کو تعلیم دیں۔ شکریہ، بہت شکریہ جی۔ یہ تھے ڈاکٹر محمد افضل ارائیں صاحب، اپنے میزبان محمد جاوید قادری کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔